السلام علیکم. آج کی اس ویڈیو میں چھوٹی چھوٹی کلپ شیئر کی ہیں، جن میں ایک کلپ ہے ڈگری بنگلہ کی اور دوسری کلپ ہے میرا جانی کی چھوٹی کی. تو چلیے آپ دیکھیے اور اس کو انجوائے کیجیے. اس کے علاوہ اگر اس طرح کی آپ اور اچھی ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے، اور کسی بھی طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو چاہیے ہوں تو نیچے کامنٹ باکس میں کامنٹ کر دیں، انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ آپ کے لیے اس موضوع پر ویڈیوز بنائی جا سکیں. کیا بڑے ہو، ہمیں تو بھی کالا نا. میں اپنے دوستوں کے ساتھ میرا جانے کی چوکی پہ آیا ہوں. یہاں پہ جو موسم ہے وہ کافی ٹھنڈا ہو گیا اور بارش بہت زوروں کی لگی ہوئی ہے، اور ہم جو حال ہے آپ کو نظر آ ہی رہا ہے، باربیکیو بند ہے اور کس طرح سب گھسے ہوئے. یہ دیکھیں ذرا کیا ہو رہا ہے، یہ دیکھیں.